لاہور کو تجاوزات سے پاک کرنے کا مشن، گڑی شاہو علامہ اقبال روڈ پر ضلع انتظامیہ ان ایکشن، سڑک پر لگائے گئے کاؤنٹرز اور دیگر سامان کو تحویل میں لے لیا۔ اسی پر مزید بات کریں گے نمائندہ لاہور نیوز عمران ملک سے۔ عمران بتائیے گا۔ سڑک پر لگائے گئے 14 کاؤنٹرز اور دیگر سامان کو قبضے میں لے لیا گیا ہے۔ لاہور کو تجاوزات سے پاک کرنے کا مشن جاری ہے، اسی پر بات کر لیتے ہیں عمران ملک سے۔ عمران بتائے گا کتنے حصے کا صفایا کیا گیا ہے؟ نیلم، بالکل، آج چونکہ ایک بڑی میٹنگ ہوئی تھی جس میں کریک ڈاؤن کرنے کا فیصلہ کیا گیا تھا۔ پورے شہر لاہور کی جو مین چرائے ہیں ان پر جو آپریشن کیا جا رہا ہے، اور اس حوالے سے 16 جو ماڈل چرائے ہیں، اس میں علامہ اقبال روڈ بھی مین ہے، اور اس پر آج ڈی سی لاہور کی ہدایت پر گلبرگ زون کے زونل آفیسر ریگولیشن عامر اختر بٹ نے تجاوزات کے خلاف آپریشن کرتے ہوئے نگرانی کی ہے۔ ماتحت عمل نے وہاں سے 16 کاؤنٹر اور اسی طرح 20 ریڑیاں بھی وہاں سے ضبط کر لی ہیں، اور اسی طرح جو ہے علامہ اقبال روڈ کو ماڈل قرار دیتے ہوئے وہاں پہ ڈی سی لاہور یہ کہنا ہے کہ فوری طور پر یہاں پہ کیمپ بھی لگایا جائے تاکہ جو سکرتی سڑکیں ان کو کشادہ کیا جائے۔ اسی طرح جو دوسری ماڈل شرائیں ہیں 5 تحصیلوں میں ڈی سی لاہور کی ہدایت پر جگہ جگہ جو ہے وہ کیمپ لگانے کی ہدایت کی گئی ہے۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا عمران۔